جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، جب تیری شان، جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، زندگی شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے، مراحل سے گزر جاتی ہے، جو میں کرنا سی وہ نہ کر سکیا، دم محبت دا میں نہ بھر سکیا، جو میں کرنا سی وہ نہ کر سکیا، دم محبت دا میں نہ بھر سکیا، او دی رحمت تے معاف کر دی رہی میں ہی رج کے گناہ نہ کر سکیا، او دی رحمت تے معاف میں ہی رج کے گناہ نہ کر سکیا، چین چین ملتا، چین ملتا سرور ملتا ہے، عشق رب غفور ملتا ہے، میرے آقا کے، میرے آقا کے آستانے سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے، نہرمی نکلی سامن بتخانی میں، نہرم میں، نہرم میں، نہرم میں نہ کلیسا میں نہ بت خانے میں، چین ملتا ہے تو، چین ملتا ہے تو ساقی تیرے میں خانی میں، چین ملتا ہے تو ساقی تیرے میں خانے میں، الہی تابابت آستانے یار رہے، وہ آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے، لیے لیے آ رہا تھا میں، لیے آ رہا تھا میں بے چین دل کو، لیے آ رہا تھا میں بے چین دل کو، سکون مل گیا در پہ آنے سے پہلے، لیے
से पहले सुकून मिल गया दर पे, आने से पहले शर्म आती
देखो कहां मेरी झोली कहां ये खजाना मुझे शरण आती है तुझ मांगते को कहां मेरी झोली कहां ये खजाना मेरी बेकसी पर डरा रहम खाना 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 न दो कुछ भी लेकिन ना दर से हटा सलामत रहे बस तेरा आस्ताना।